बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीर अल-मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत। खाने काबा एक कदीम तरीन इबादत गाह है जिसकी नींव हजरत आदम ने डाली और जिसकी दीवारें हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल ने उठाई। अगरचे ये घर बिल्कुल सादा नक्शो निगार से मौर्रा, जीनतो आराइश से खाली और चूने और पत्थरों की सीधी सादी इमारत है, मगर इसका एक एक पत्थर बरकत सादत का सरचश्मा और इज्जत हुर्मत का मरकज़ो महवर है। खुदावंदे आलम का इरशाद है कि अल्लाह ताला ने खाने काबा को मोहतरम घर करार दिया है। खाने काबा की ये इज्जत और हुर्मत दायमी और अब्दी है, जो ना पहले जमानों वक्त की पाबंद थी और ना अब है, बल्कि रोजे तामीर से इसे बुलंद तरीन अजमत और गैर मामूली मरकजी हैसियत हासिल रही है और अब भी इसकी मरकजियत और अहमियत बदस्तूर कायम है, जिसका इजहार मुख्तलिफ इस्लामी इबादात के जरिए होता रहता है। चुनाचा हर मुसलमान, चाहे वो मशरिक का बाशिंदा हो या मगरिब का, अरब का रहने वाला हो या अजम का, जब भी नमाज के लिए खड़ा होगा इसे ही इबादत के मरकजी सिमत करार देगा और इसके गिर्द चक्कर लगाना और तवाफ करना इस एहतियात के साथ कि शाने इसकी सिमत से मुनहरिफ ना होने पाए, हज का एक बड़ा रुकुन और इसकी अजमत और तकदीस का एक खास मुजाहिरा है। तारीखों और हदीसों से पता चलता है कि हजरत अली की नूरी तख्लीक नूर मोहम्मदी के साथ हजरत आदम की खिलकत से 14,000 साल कबल हो चुकी थी, लेकिन इंसानी शक्ल में आपका ज़हूर नमूद इसी मुतबरिक और बाइज्जत घर में रोज़े जुम्मा 13 रजब 30 आमुल फील में हुआ, और ये शर्फ खास ना इनसे पहले किसी को मिला और ना इनके बाद किसी को हासिल होगा। मुहद्दिसीन और अहले सीर ने इसे हजरत अमीर अल-मोमिनीन के मुख्तसारात में शुमार करते हुए अपनी कुतुब और मुसन्निफात में इसका जिक्र किया है। चुनाचा हाकिम निशापुरी तहरीर करते हैं, अखबार मुतवातिर से साबित है कि अमीर अल-मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब करमुल्लाह वजहो वस्ते खाने काबा में फातिमा बिनते असद के बातिन से मुतवल्लिद हुए। शाह वलीउल्लाह ने भी इसे नकल किया है और इस अम्र की सराहत की है कि इनसे पहले और इनके बाद किसी को यह शर्फ नसीब नहीं हुआ। चुनाचा वो तहरीर करते हैं, मुतावतर रिवायत से साबित है कि अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम रोज़े जुम्मा 13 रजब 30 आमुल फील को वस्ते काबा में फातिमा बिनते असद के बातिन से पैदा हुए और आपके अलावा न आपसे पहले और न आपके बाद कोई खाने काबा में पैदा हुआ। असर नो के मुसन्निफ अब्बास महमूद अकाद ने इस मुबारक पैदाइश को खाने काबा की अजमत पारीना की तजदीद और खुदाए वाहिद की परस्तिश के दौरे जदीद से ताबीर किया है। वो लिखते हैं, अली इब्न अबी तालिब खाने काबा के अंदर पैदा हुए और खुदावंदे आलम ने इनके चेहरे को बुताने काबा के आगे झुकने से बुलंद तर रखा, गोया इस मुकाम पर हजरत की पैदाइश काबे के नए दौर का आगाज और खुदाए वाहिद की परस्तिश का ऐलान आम था। हर मौरिख और सीरत निगार ने इसका तस्करा किया है। हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब बयान करते हैं कि वो और यजीद इब्ने कानब और बनी हाशिम और बनी आज़ा के चंद अफराद खाने काबा के पास बैठे थे कि फातिमा बिनते असद तशरीफ लाई और खाने काबा के करीब आ खड़ी हुई। अभी एक आध लम्हा गुजरा था कि उनके चेहरे पर घबराहट के आसार नमूदार हुए। रसते हुए हाथ दुआ के लिए उठाए, मुस्तरिब निगाहों से आसमान की तरफ देखा और बारगाहे खुदावंदी में अर्ज किया, ऐ मेरे परवरदिगार, मैं तुझ पर और तेरे नबियों पर और तेरी नाजिल की हुई किताबों पर ईमान रखती हूँ। तू इस बाइज्जत घर, इस घर के मेहमान और इस मौलूद के सदके में जो मेरी शिकम में है, मेरी मुश्किल हल कर और इसकी विलादत को मेरे लिए आसान कर दे। मुझे यकीन है कि ये मौलूद तेरे जलालो अजमत की निशानियों में से एक रोशन निशानी है और तू जरूर मेरी मुश्किल आसान करेगा। अब्बास कहते हैं कि जब फातिमा बिनते असद इस दुआ से फारिग हुई तो हमने देखा कि खाने काबा की अकबी दीवार शक हुई और वो बगैर किसी हिचकिचाहट के फौरन इस नए दर से अंदर दाखिल हो गई और दीवार काबा शिगाफ्ता होने के बाद फिर अपनी असली हालत पर पलट आई, गोया इसमें कभी शिगाफ पड़ा ही न था।
اس واقعے کی صحت کو علماء شیعہ کے علاوہ اہل سنت نے بھی تسلیم کیا ہے۔ چنانچہ علماء اہل تشیع میں سے ابو جعفر طوسی نے امالی میں، علامہ مجلسی نے بہار میں، اور علماء اہل سنت میں سے میر صلاح کشفی نے مناقب میں، اور مولوی محمد مبین نے وسیلۃ النجات میں اسے درج کیا ہے۔ اس واقعے سے صاف ظاہر ہے کہ یہ صورت یکایک اور اتفاقیہ طور پر پیش نہیں آئی۔ اگر یہ اتفاقی حادثہ ہوتا تو خلاف عادت کے طور پر دیوار شک نہ ہوتی اور نہ بنت اسد دیوار کے شگاف سے بے بکانہ اندر داخل ہوتی اور نہ ہی دیوار اپنی اصلی حالت پر پلٹ آتی، بلکہ یہ غیبی طاقت ہی کا کرشمہ اور قدرت کی کار فرمائی ہی کا نتیجہ تھا۔ اس ولادت کے 3 دن بعد تک فاطمہ بنت اسد بیت اللہ میں رہیں اور چوتھے دن مولود نو کو گود میں لیے ہوئے باہر آئیں۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو منتظر اور چشم براہ تھے، آگے بڑھے اور اپنے محسن و مربی چچا کے لخت جگر کو ہاتھوں پر لے کر سینے سے لگا لیا۔ ولادت کے بعد سے حضرت علی نے آنکھیں نہیں کھولی تھیں، جس کے بنا پر بنت اسد کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ شاید بچہ بینائی سے محروم ہے، مگر بچے نے شمیم نبوت سونگھ کر آنکھیں کھول دی اور سب سے پہلے جمال جہاں آرائے حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی آنکھوں کو روشن کیا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان مولود کے منہ میں دے کر آب وحی سے چمن امامت کی آبیاری کی، علم نبوت لعاب دہن رسول میں حل ہو کر علی کے رگ و پے میں اترا اور زبان پیغمبر نے گواہی دی کہ اس نے مجھے پہلی نظر کے لیے منتخب کیا، میں نے اسے علم کے لیے منتخب کر لیا۔ بعض روایت میں ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور انہوں نے اپنی آغوش مبارک میں لیا تو آپ نے آنکھیں کھول کر جمال رسالت پر پہلی نظر ڈالی اور السلام علیکہ یا رسول اللہ کہہ کر آسمانی صحیفوں کی تلاوت کی۔ بھائی نے بھائی کو گلے لگایا اور اپنی زبان اقدس دہن امامت میں دے دی۔ علامہ اردبیلی کا بیان ہے کہ زبان رسالت سے 12 چشمے جاری ہوئے اور علی اچھی طرح سیر و سیراب ہو گئے، اسی لیے اس دن کو یوم ترویہ کہا جاتا ہے، کیونکہ ترویہ کے معنی سیرابی کے ہیں۔ حضرت علی کو خانہ کعبہ سے کئی نسبتیں حاصل ہیں۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں مسیل کعبہ فرمایا، انہی کے آباء و اجداد نے اسے تعمیر کیا اور وہی اس کے پاسبان و نگہبان رہے اور اسے طاغوتی طاقتوں کے دست برد سے بچاتے رہے۔ چنانچہ حسان ابن عبد کلال نے اسے مسمار کرنا چاہا تو فہر ابن مالک نے اسے شکست دے کر گرفتار کر لیا۔ ابراہہ ابن آشرم نے ہاتھیوں کے ساتھ حملہ کیا تو حضرت عبد المطلب در کعبہ پر جم کر کھڑے ہو گئے۔ اگر بت پرستوں نے اسے صنم کدہ بنا ڈالا تو انہی کے ہاتھوں نے پیغمبر کے دوش پر بلند ہو کر اس کی تطہیر کی اور ایک ایک بت کو توڑ پھوڑ کر باہر پھینکا اور کعبہ ہی ان کا مولد قرار پایا، اور اس طرح ان کی ولادت کعبے کی طہارت کی تمہید بن گئی۔ اگر حضرت علی کی ولادت کو مکانی لحاظ سے یہ شرف حاصل ہے کہ بنائے خلیل مطاف خلق اور مامن عالم میں پیدا ہوئے، تو زمانی لحاظ سے بھی یہ شرف ہے کہ آپ ماہ رجب میں پیدا ہوئے، جو حرمت والے مہینوں میں امتیازی حیثیت رکھتا ہے۔ اسی محترم مہینے کی 27ویں تاریخ کو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہوئی اور دعوت اسلام کا آغاز ہوا۔ یہ ولادت و بعثت کا زمانہ اتحاد علی اور اسلام کی اتحاد باہمی کا آئینے دار ہے۔ چنانچہ کردار علی اسلامی تعلیمات کا عکس بردار اور اسلامی تعلیمات سیرت علی کا آئینہ ہے۔ دونوں ایک ساتھ پیغمبر کے سائے میں پروان چڑھے اور دونوں ایک دوسرے کی عظمت و رفعت کے پاسبان رہے۔ مورخین کا بیان ہے کہ آپ کے والد بزرگوار حضرت ابو طالب نے آپ کا نام اپنے جد قصی بن قلاب کے نام پر زید اور والدہ جناب فاطمہ بنت اسد نے اپنے باپ کے نام پر اسد رکھا، جبکہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے نام پر آپ کا نام علی تجویز فرمایا اور اسی نام سے آپ مشہور ہوئے۔ آپ کی مادر گرامی کا رکھا ہوا ایک نام حیدر بھی ہے۔ اس نام کے متعلق روایتوں میں ہے کہ جب آپ گہوارے میں تھے اور آپ کی والدہ کہیں کسی کام سے گئی ہوئی تھی تو ایک اشدہے نے آپ پر حملہ کرنا چاہا، لیکن آپ نے گہوارے سے ہاتھ بڑھا کر اس کا جبڑا پکڑ لیا اور کلہ چیر کر رکھ دیا۔ ماں نے واپس ہو کر جب یہ منظر دیکھا تو فرمایا، یہ میرا بچہ حیدر ہے۔ اس نام کی تصدیق
اس رچ سے بھی ہوتی ہے جو آپ نے فتح خیبر کے موقع پر مرحب کے سامنے پڑھا تھا۔ آپ کی کنیت و القاب بے شمار ہے۔ کنیت میں ابو الحسن و ابو تراب اور القاب میں مرتضی، مشکل کشا، حاجت روا، امیر المومنین، ید اللہ، نفس اللہ، عین اللہ، وجہ اللہ، نفس رسول اور ساقی کوثر وغیرہ زیادہ مشہور ہیں۔ حضرت علی نے نبوت کی چھاؤں میں آنکھیں کھولی، رسالت کی تجلی ریز فضاؤں میں پلے اور بڑھے، پیغمبر اسلام کی سایہ تربیت میں پروان چڑھے اور قرۃ اور جلوت نے سفر و حضر میں سائے کی طرح تاجدار رسالت کے دوش بدوش رہے۔ انہی کے مکتب رشد و ہدایت میں تعلیم و تربیت کی منزل طے کر کے باب شہر علم کہلائے، انہی کی کردار و عمل کی نقوش کو نگاہ و دل میں جگہ دی اور انہی کی کمال تربیت کے نتیجے میں عروج کے اس نقطۂ آخر تک پہنچے کہ ہر بلندی آپ کی گزرگاہ میں گرد راہ بن گئی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجل فیضہم اجمعین۔ برائے مہربانی ہمارے اس چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آگے بھی ہماری ویڈیوز آپ کو برابر ملتی رہیں۔